अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, आज 3 बड़ी खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। एक खबर ताकतवर तरीन खातून की गिरफ्तारी के हवाले से है जो आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही साथ आपको यह भी बताऊंगा कि अब मरियम सरकार के भी दिन गिने जा चुके हैं, ताले लग चुके हैं बाकायदा। और साथ ही आपको एक और बड़ी कंट्रोवर्सी के हवाले से भी बताऊंगा जो मुहर्रम उल हराम के महीने में 10 मुहर्रम को जन्म ले चुकी है। ये सारी चीजें एक एक करके आपके साथ शेयर करनी है, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सबसे पहले तो मुहर्रम उल हराम के बारे में बात कर लेंगे। वफाकी हुकूमत हो या फिर पूरे पाकिस्तान में जिस तरह के सिक्योरिटी के जबरदस्त इंतजाम किए गए, नाके लगाए गए, सर्चिंग की गई, पुलिस की सिक्योरिटी दी गई, प्रोटोकॉल दिया गया, तमाम तर सूबाई हुकूमतें मुबारकबाद की मुस्तहक हैं। उनको शाबाशी देनी चाहिए कि उन्होंने बहुत अच्छे इंतजाम किए। और फिर यहाँ पर जनाब हमें हमेशा की तरह कुछ चापलूसियां भी नजर आई। वो इस तरह के जनाब कुछ सरकारी सतह पर सबीलें चलाई गई, सरकारी खजाने से सबीलें चलाई गई मुबैना तौर पर, और उन पर भी मरियम नवाज साहिबा की तशहीर की गई। सबीलों पर भी मरियम नवाज की तस्वीरें लगाई गई। सबीलों पर यकीन कीजिए, सबील वाले जो कैंप लगे हुए थे, जो टब थे, उन पर भी मरियम नवाज की तस्वीरें लगाई गई। इनका बस नहीं चल रहा था, वरना जो वो बर्फ के कैन थे ना, बर्फ के ऊपर भी मरियम नवाज की तस्वीर पेंट कर देते। यहां तक हमने मामला देखे। दूसरी जानिब जनाब सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में खवातीन के हवाले से एक बड़ी तवाना आवाज है। मैं समझता हूं कि मरियम नवाज साहिबा से भी तवाना आवाज है, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन पहले मरियम नवाज साहिबा के बारे में बात कर लेते हैं। अब खबरें ये हैं कि इनके गिर्द घेरा तंग हो रहा है। आप देखिए, एक लंबे अरसे से ये मुसलसल खामोश हैं। मरियम साहिबा मुसलसल खामोश है, ना कोई सियासी इज्तिमाआत कर रही हैं, ना कोई इधर उधर जो पहले की तरह वो शशके होते थे वो भी नहीं है, और पैसा भी कट चुका है। और खबरें ये भी आ रही हैं कि कुछ पाबंदियां भी लग चुकी हैं और कुछ आगाही भी दी जा चुकी है कि भाई अब जो है, अब ਤੁਹਾਡੀ मेहरबानी, और अपना सफर यहीं तक था, अपना साथ यहीं तक था। यही वजह है कि एकदम से चुप लग गई है। इस हवाले से कुछ खबरें हैं, कुछ इंकशाफात सामने आए हैं। मुबैना तौर पर कुछ फाइलें जो हैं इनकी वो खुलना शुरू हो गई हैं, और कुछ करप्शन के केसेस जो हैं वो भी अब बाकायदा उनकी फाइलें जो हैं वो तैयार हो रही हैं मरियम सरकार के खिलाफ। और जनाब आप देखिए, पिछले 3-4 हफ्तों से मुकम्मल खामोश हैं। मरियम नवाज साहिबा खास तौर पर जो है वो खामोशी इख्तियार कर चुकी हैं। और सुनने में ये भी आ रहा है कि एक इंतहाई ताकतवर तरीन शख्सियत और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर या वजीर खारजा इसहाक डार के दरमियान भी कोई खिंचातानी हुई है, कोई तू मैं हुई है, कोई तनाव पैदा हुआ है, जिसका नतीजा ये निकला है कि कहा जा रहा है कि इसहाक डार साहब जो हैं उनके साथ कुछ ज्यादा ही हुआ है। जिसके बाद अब मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो जो कह लीजिए कि फॉरेन मिनिस्टर के जो काम है वो मोहसिन नकवी साहब कर रहे हैं। अब जो बैरूनी दौरे हैं वो नकवी साहब कर रहे हैं, जो अहम दौरे हैं वो गुज़श्ता 1 महीने से हम नकवी साहब को देख रहे हैं, वो कर रहे हैं। डार साहब कहीं जाते हैं तो अपने हवाले से जाते हैं। तो अब ये मामलात यहाँ पर खराब हो चुके हैं। पंजाब में शनीद ये है कि चीफ मिनिस्टर को बदल दिया जाए। मुमकिन है कि रहे नून लीग का ही, लेकिन मौजूदा चीफ मिनिस्टर ना हो। उसकी वजह यह है कि मौजूदा जो क़यादत है इससे हमारी इस्टेब्लिशमेंट काफ़ी परेशान है, बहुत ज़्यादा परेशान है। और परेशानी की कुछ वजूहात हैं।
سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ یہ لوگ نااہل ہیں، یہ لوگ اتنے کیپیبل نہیں ہیں۔ انہوں نے جناب پیسہ پانی کی طرح بہایا اپنی تشہیر پر، اور کام کوئی نہیں کیا۔ سب کام وہ کیے جس میں صرف خرچہ ہو، آمدن نہ ہو، وہ کام کیے ہیں۔ اب بجٹ بھی چونکہ کم ہو گیا ہے، اور یعنی ان لوگوں نے زیادہ پیسہ اپنے عللوں تللوں پہ لگایا، اور اب پیسہ کم ہو گیا ہے، پریشانی بڑھ گئی ہے، خرچہ بڑھ گیا ہے، پیسہ کٹ گیا ہے، تو یہ صورتحال بھی بن گئی ہے۔ اور پہلے بھی وارن کیا جا چکا تھا کہ بھائی آپ یہ جو اپنے ششکوں پر پیسہ لگاتے ہیں، اپنے بڑے بڑے ایونٹس کرواتے ہیں جن کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی، کروڑوں روپیہ لگاتے ہیں، ہم یہاں پر ایک ایک روپیہ بیرون ملک سے اکٹھا کر کے لاتے ہیں، آپ کے سیاستدانوں کو تو کوئی بھیک بھی نہیں دیتا، یہ پیسہ ہم لے کر آتے ہیں، اور ہمارے لائے گئے پیسے سے ہمارے اوپر جو احسان چڑھایا جاتا ہے، اس پیسے سے آپ لوگ عیاشیاں کرتے ہو، آپ لوگ اپنی ذاتی تشہیریں کرتے ہو۔ کیا یہ صوبہ کوئی آسمان سے اتر کر آیا ہے؟ ملک میں باقی صوبے نہیں ہیں؟ اور صوبے ہیں، بہت اچھے کام کر رہے ہیں، بہت اچھے کام کر رہے ہیں۔ ایک میں پروجیکٹ آپ کو سندھ گورنمنٹ کا بتا دیتا ہوں، ایک پروجیکٹ سندھ گورنمنٹ کا بتا دیتا ہوں، پورے پنجاب کے پورے پروجیکٹس ملا کر بھی اس ایک پروجیکٹ کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ وہ یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ جو 2022 کی بارشوں میں لوگوں کے گھر ٹوٹ چکے تھے، ورلڈ بینک کی سپورٹ کے ساتھ، وہ سارے صوبوں کو ہوتے ہیں، فنڈز وغیرہ آتے ہیں، ان کے مبینہ طور پر کولیب کے ساتھ یا پھر اپنے طور پر لوگوں کو گھر بنا کر دے رہی ہے سندھ گورنمنٹ، اور اب تک more than 2.3 million houses are built۔ 2.3 ملین گھر جو ہیں وہ تعمیر ہو چکے ہیں، مکمل ہو چکے ہیں۔ یہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہے، لیکن اس کی تشہیر پر چاہے آپ ان کو جتنا مرضی برا بھلا کہیں، اس کی تشہیر پر ان لوگوں نے 1 روپیہ خرچ نہیں کیا۔ عوام پر خرچ کیا، تشہیر پر نہیں کیا۔ دوسری جانب صورتحال یہ ہے کہ 1 روپے کا کام ہوتا ہے تو 5 روپے تشہیر پر خرچ کر دیتے ہیں۔ تو یہ تشہیروں سے، یہ ذاتی تشہیروں سے، جس طرح میں نے آغاز میں بتایا، وہ لوگ بڑے پریشان ہیں، اور وہ لوگ بڑے عرصے سے وارن کر رہے ہیں کہ بھائی ایسے نہیں چلے گا۔ اب یہ شکر منائیے کہ درمیان میں یہ انڈیا کی جنگ والا معاملہ بن گیا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایک اور معاملہ بن گیا، یہ ایران والا، تو آپ کے اقتدار کو تھوڑی سی طول مل گئی، ادروائز آپ لوگ کب کے گھر جا چکے ہوتے۔ اور اب یہ سارے معاملات جو ہے وہ کلیئر ہو گئے ہیں، اب ساری نظریں آپ پر ہیں، اب سارا فوکس آپ پر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب ہر طرف سناٹا چھا گیا ہے۔ دوسری جانب عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے سب سے توانا آواز عمران خان کی بہن علیمہ خان صاحبہ ہیں، اور اب ان کے گرد جال بنا جا رہا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کا جو نیریٹو ہے، جو ان کا کیس ہے، مقدمہ ہے، آج بھی زندہ ہے، آج بھی عوام ان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، صرف اور صرف عمران خان صاحب کی بہنوں اور بالخصوص علیمہ خان صاحبہ کی وجہ سے، جو ہر ہفتے اڈیالہ جیل پہنچی ہوتی ہیں اور ورکرز کا خون گرماتی ہیں، پارٹی لیڈرشپ کو شرم دلاتی ہیں، ان کو کوستی ہیں، اور پارٹی لیڈرشپ کا یہ ماننا ہے کہ اس ایشو کو علیمہ خان صاحبہ زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں وہ لوگ کہتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب کے راستے میں، رہائی کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ علیمہ خان صاحبہ ہیں، لیکن اصل ان کا جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کے نیریٹو کو زندہ رکھنے کی جو وجہ ہے وہ علیمہ خان صاحبہ ہیں۔ لہٰذا اگر یہ اسٹیبلٹی لانی ہے، یہ افراتفری ختم کرنی ہے، عمران خان کا مدعا خاموش کروانا ہے، تو علیمہ خان کو خاموش کروانا بہت ضروری ہے، اور اس کا ایک ہی حل ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کو گرفتار کروا دیا جائے۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بشرا بیگم کی رہائی بھی کسی کی خواہش پر ہوئی تھی، اور اب علیمہ خان صاحبہ کے گرد بھی اسی طرح سے جال بنا جا رہا ہے۔ ممکن ہے کہ بہت جلد علیمہ خان صاحبہ کی بھی گرفتاری ہو جائے۔ تو دوستو، آنے والا وقت جو ہے یہ بڑی تبدیلیاں لے کر آ رہا ہے، زیادہ وقت نہیں لگنا، بس 2-4 دن میں آپ کو بڑی بڑی تبدیلیاں نظر آئیں گی۔ اس کے لیے ضروری ہے دیکھنے کے لیے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔